سبحان الله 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 اج اج سکھ مترا دی ودھیری اے کیوں دلڑی اداس گھنیری اے اج سکھ مترا کیوں دلڑی اداس گھنیری ہے لونوں وچ شوق چنگیری ہے اج نینوں لایا کیوں جھڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ چند بدر شانی ہے مت چمکے لا دانی ہے اے مکھ چند بدر شانی ہے مت چمکے لات نورانی کالی زلف تے آنکھ مستانی کالی زلف تے آنکھ مستانی مخمور اکھیں مدبریا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھیں کوئی چیز سمجھانے کے لیے تشبیہ دی جاتی ہے تو تشبیہ دینے سے جس چیز سے تشبیہ دی جائے نا وہ ویسے نہیں لگتا تشبیہ ہوتا ہے سمجھانے کے لیے اچھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف ایسے اوصاف ہیں جو ختم ہونے کے ایک صفات پاک ہے انسان انسان کے لیے مخلوق کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ حضور کی کما حق کو تعریف کر سکے ایک وقت آئے گا بندہ عاجز آ جائے گا اس کے پاس الفاظ ہی نہیں ہوں گے کہ میں کیا کہوں کیسے کروں کہاں سے شروع کہاں سے کیا الفاظ دوں بندہ پھر عاجز آ جاتا ہے اور جب بندہ عاجز آ جاتا ہے نا تو پھر وہ تشبیہات کا سہارا لیتا ہے تشبیہ دیتا ہے تو پیر صاحب محبوب کا جلوہ دیکھ کر کیا کہوں محبوب کی ابرو دو ابرو قاسم سال دسن جسے کمانے ہیں اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یہ پلکے تھی نا مژگان شریف یہ دراز پلکے تھی دراز پلکے تھی دراز پلکوں سے تو حسن بڑھتا ہے جن کی پلکیں نہیں ان کی آنکھیں بے رونق کسی کا آپریشن ہوتا ہے نا آنکھ کا ڈاکٹر پہلے پلکیں کاٹ دیتا تو اس کی آنکھیں بڑی بے رونق آنکھوں کا حسن ہے پلکوں سے اور میرے تیرے آقا کی پلکیں دراز پیر صاحب دیکھ کر کہتے ہیں کہ دو ابرو قاسم سال دسن جتھی نوکے میں زادے تیر چھٹے دو ابرو قاسم سال دسن
تھی نوکھے میں گا دے تیر چھوٹن لبا سرخا کھا کہ لال یمن لبا سرخا کھا کہ لال یمن اچھتے دنج موتی دیا ہے نیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ایس سورت نوبے جانا جانان کے جان جگا آسمان کا چاہ اور میں اس کو دیکھ کر میں ذوق لے رہا ہوں یقین کرو میں ذوق ہی لے رہا ہوں کہ یہ چاند اس وقت مدینے کو دیکھ رہا ہے کہ نہیں جلب بھائی ہم مدینہ نہیں دیکھ سکتے تو اسے ہی دیکھ لیں جو مدینے کو دیکھ رہے ہیں ذوق لو نا یار یہ چاند اس وقت یقین بودے خزرہ کی زیارت کر رہا ہے لے لا وہ مجنو کا آپ کے سفر لے لا اور مجنو کے درمیان جدائی آ گئی اب ان پر پہرا سخت ہو گیا اب جدائی ڈال دی گئی اب لیلا مجنو سے نہیں مل سکتی مجنو لیلا سے نہیں مل سکتی اور بیچ میں ایک ٹیلا ہے لیلا اس طرف ہے نہ لیلا مجنو کو دیکھ سکتا ہے دیکھ سکتی ہے نا مجنو پردہ ہو گیا بیچ میں ایک ٹیلا ہے اچانک اس ٹیلے پہ آ کر کبوتر بیٹھا بیچ بیچ تو مجنو نے کہا اے کبوتر تو بول اے کبوتر تو بول تو بولے گا میری لیلا تجھے دیکھے گی تو میں لیلا کو نہیں دیکھ سکتا کوئی بات نہیں اسے ہی دیکھ رہی ہے جس کو لیلا دیکھ رہی ہے تو مجاز سے حقیقت کو پالو مجاز سے حقیقت کو پانا یہ عشق مجازی جو ہے نا یہ سیڑھی ہے عشق حقیقی کی یہ وہاں تک لے کے جاتا ہے ہم مدینے کو نہیں دیکھ سکتے اسی کو دیکھ لیں جو مدینے کو دیکھ رہا ہے یہ مدینہ واقعی کمال سبحان اللہ پیر صاحب کہتے ہیں کہ اس صورت نو میں جانا تھا بڑھیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ صورت شادہ پیش نظر رب وقت نظر روز نشر وچ قبر تے پل تھی جد ہو سی گزر وچ قبر تے پل کی جد ہوں سی گزر سب کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری سرا کتھے مہر علی کتھے تیری سرا گستاخ تھی کتھے
سبحان الله